अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। सबसे पहले नजर डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग कल अदम, तहरीक अदम एतमाद बरकरार, कौमी असम्बली की तहलील का फैसला मुस्तरद, वजीर आजम और काबीना को बहाल करने का हुक्म, चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच का मुत्तफ़िक़ा फैसला, निगरां हुकूमत के क़याम के लिए सदर और वजीर आजम के इक़दामात कलअदम करार दे दिए। फैसले में कहा गया असम्बली इजलास को गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी न किया जाए, हफ्ते की सुबह तक असम्बली इजलास बुलाने और तहरीक अदम एतमाद जल्द निमटाने का हुक्म। कहा गया स्पीकर अदम एतमाद की तहरीक निमटाने तक इजलास मुलतवी नहीं कर सकेंगे। अदम एतमाद की कामयाबी पर नए वजीर आजम के फौरी चुनाव की भी हिदायत। अदालत ने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग से पहले की सूरत हाल बहाल कर दी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद स्पीकर असद कैसर ने कौमी असम्बली का इजलास हफ्ता 9 अप्रैल को सुबह 10 बजे तलब कर लिया। इजलास में अदम एतमाद की करारदाद पर राय शुमारी की जाएगी। इजलास का एजेंडा आज जारी किए जाने का इम्कान। सुप्रीम कोर्ट का फैसला, वजीर आजम इमरान खान ने काबीना इजलास आज तलब कर लिया। पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी आज होगा। वजीर आजम इमरान खान का ट्वीट, कहा आज शाम कौम से खिताब करूंगा, कौम के लिए पैगाम है, पाकिस्तान के लिए आखिरी बॉल तक लड़ता रहूंगा। मुत्तहिदा अपोजिशन का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम, रहनुमाओं की एक दूसरे को गले लगाकर मुबारकबाद। मौलाना फजल रहमान का आज यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान। शहबाज शरीफ की अपोजिशन रहनुमाओं के हमरा मीडिया से गुफ्तगू, कहा अदालती फैसले से आइन और पाकिस्तान बच गया। अदलिया ने आज नजरिया ज़रूरत की रिवायत को दफन कर दिया। नैब न्याजी गठजोड़ का खात्मा करेंगे। PTI वाले इस्तीफे देते हैं तो उनकी मर्जी, मुल्क कानून के मुताबिक चलेगा। जादू टोना हराम है, कोई मुल्क छोड़कर भाग जाता है तो अलग बात है। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं अल्लाह का शुक्र है सही वक्त पर दुरुस्त रास्ते का इंतखाब किया, आइन और कानून के साथ खड़े हैं। मरियम नवाज की कौम को मुबारकबाद, कहा आइन शिकनों का हमेशा के लिए काम तमाम हुआ, अल्लाह पाकिस्तान को हमेशा चमकता दमकता रखे। सुप्रीम कोर्ट ने मिसाली फैसला दिया, अब अदम एतमाद का अमल मुकम्मल होगा, पार्लियामेंट में भी हुकूमत को शिकस्त देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा जमहूरियत बेहतरीन इंतखाब है, अदालती फैसले से आइन और जमहूरियत की फतह हुई। माजी में मुतनाज़े फैसले आए लेकिन आज का फैसला सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा। अब हम साफ और शफाफ इंतखाबात की जानिब बढ़ेंगे। इंतखाबी इस्लाहात के बाद साफ और शफाफ इंतखाबात कराएंगे। आसिफ अली जरदारी कहते हैं आइन ही मुकद्दस है, आइन ही सुप्रीम है। जियालों को शहर शहर गांव गांव जश्न मनाने की हिदायत। बदकिस्मत फैसले ने सियासी बहरान में बहुत इजाफा कर दिया। फवाद चौधरी का रद्द-ए-अमल, कहते हैं फौरी इलेक्शन मुल्क में इस्तेहकाम ला सकता था, बदकिस्मती से अवाम की अहमियत को नजरअंदाज किया गया। फरूख हबीब ने कहा इमरान खान का बयानिया जीत गया और अपोजिशन हार गई। आइंदा इलेक्शन में अपोजिशन को भी पता लग जाएगा। अवाम साजिश की कठपुतलियों ज़मीर फरोशों की दुर्गत बनाएंगे। फैसल जावेद ने ट्वीट किया, या अल्लाह अपना करम फरमा, जीत अवाम की होगी। जल्द कप्तान अगली हिकमत अमली का ऐलान करेंगे, घबराना बिल्कुल नहीं। मुराद रास ने ट्वीट किया, थोड़ा सब्र, थोड़ा इंतजार, मायूस न हो, वजीर आजम को अपना अगला कदम उठाने दें। चीफ जस्टिस ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को रोस्ट्रम पर बुलाया, कहा इलेक्शन के इनेकाद से मुताल्लिक इलेक्शन कमीशन आगाह करे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इलेक्शन के लिए 7 माह का वक्त मांग लिया, कहा इंतखाबी हल्का बंदियां ताहाल नामुकम्मल हैं, हल्का बंदियों के लिए 4 माह और इंतखाबी इंतजामात के लिए मजीद 3 माह का वक्त चाहिए। इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास आज तलब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर इजलास की सदारत करेंगे। अदालत उज़्मा के फैसले पर अपोजिशन कारकुनों का जश्न, जगह जगह आतिशबाजी और नारे, ढोल की थाप पर भंगड़े भी डाले। लाहौर में नून लीगी अरकान असेंबली ने नोट लुटाए, एक दूसरे को मिठाई भी खिलाई। जरदारी हाउस में जियालों ने मिठाई तकसीम की। वकला कम्युनिटी आज यौम तशक्कुर मनाएगी। सुप्रीम कोर्ट बार के सदर एहसन भोन कहते हैं ये किसी सियासी जमात की नहीं, आइन की जीत है।
کورٹ نے قومی اسمبلی تحلیل کا فیصلہ مسترد کر دیا. ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ آئین سے متصادم قرار دے دی ہے. تحریک عدم اعتماد برقرار. بڑی عدالت کا بڑا فیصلہ، قوم کو رہا بے چینی سے فیصلے کا انتظار. ARY نیوز نے رکھا لمحہ بلمحہ بدلتی صورتحال سے ناظرین کو آگاہ. خصوصی ٹرانسمیشن میں سینئر تجزیہ کاروں کاشف عباسی، ارشد شریف، صابر شاکر، چودھری غلام حسین اور دیگر کے جاندار تجزیے اور تبصرے. سپریم کورٹ نے پنجاب میں تحریک عدم اعتماد کے معاملے کو سننے سے معذرت کر لی. معاملہ لاہور ہائی کورٹ لے جانے کی ہدایت. ریمارکس دیے پنجاب کے معاملے کو نہیں دیکھ رہے. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے سپریم کورٹ میں کہا عدالتی ریمارکس کے بعد ہوٹل میں اجلاس کر کے حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ منتخب کیا گیا. حمزہ شہباز سابق گورنر چودھری سرور سے حلف لینے جا رہے ہیں. ترجمان چودھری سرور کی تردید، کہا کسی نے حلف لینے کی درخواست نہیں کی. اپوزیشن نے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرا دی. پنجاب اسمبلی کے اطراف پولیس کی بھاری نفری تعینات. پنجاب اسمبلی کا گیٹ نمبر 1 بند، تمام اطراف رکاوٹیں لگا دی گئیں. اپوزیشن کے 3 ارکان کا پرویز الہی سے رابطہ، حمایت کی یقین دہانی. پرویز الہی کی رابطہ کرنے والوں کے نام راز میں رکھنے کی ہدایت. پرویز الہی آئندہ ہفتے عشائیے میں ارکان کی تعداد شو کریں گے. اپوزیشن کو اتنی تشویش تھی اس سارے مراسلے پر، وہاں آتے سوالات جو اٹھا رہے ہیں میڈیا کے سامنے وہ وہاں لے کر جاتے. یہ صحیح ہے، یہ من گھڑت ہے، یہ کیا ہے؟ کیا یہ دھمکی ہے یا نہیں ہے؟ اس کی انکوائری کرا لی جائے. اپوزیشن بوکھلاہٹ میں ملک کو آئینی بحران میں دھکیل رہی ہے. مراسلہ من گھڑت ہے تو آئیں تحقیقات کرا لیتے ہیں. جوڈیشل کمیشن مناسب فورم ہے. شاہ محمود قریشی کی اپوزیشن کو پیشکش، کہا خط پر اپوزیشن کو کوئی شک تھا تو پارلیمان آ جاتے. جو سوال ٹی وی پر کر رہے ہیں وہ وہاں کر لیتے. فورن آفس ڈرامے نہیں کرتا. سابق وزیر خارجہ نے امریکہ سے سفیر کو جلد بازی میں تبدیل کرنے کا الزام مسترد کر دیا. کہا سفیر مدت پوری کر کے واپس آئے. اپوزیشن نے تبادلے کو متنازع بنانے کی کوشش کی. ایک ٹرانزیکشن کا شواہد موجود ہے. اب صرف ایک ہی کمیشن بنے گا جس کا نام ہوگا فرا گیٹ کمیشن، جس کے اندر عمران خان صاحب آپ کا ٹرائل ہوگا. اگر بیرونی سازش تھی تو اسمبلیاں تحلیل کیوں کی؟ آئین شکنوں کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ چلے گا. مریم اورنگزیب کہتی ہیں اب صرف ایک ہی کمیشن بنے گا، وہ ہوگا فرا گیٹ کمیشن. 4 دن ہو گئے فرا خان پر لگے الزامات کی تردید نہیں آئی. فرا خان پنجاب میں بزدار کی جگہ وزیر اعلیٰ تھیں. پیسوں کے بکسے بھر کر بنی گالا بھیجے. عمران خان اور اہلیہ کو گرفتار کر کے عوام کے سامنے پیش کیا جائے گا. ملک میں مہنگائی کم کرنے کے لیے اور مالی استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے مانیٹری پالیسی کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ پالیسی ریٹ کو 250 بیسس پوائنٹ سے بڑھا کے 12.25% کر دیا جائے. اسٹیٹ بینک نے ہنگامی طور پر شرح سود میں 250 بیسس پوائنٹس اضافہ کر دیا. پالیسی ریٹ 12.25% ہو گیا. انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. انٹر بینک میں ڈالر 2 روپے 5 پیسے مہنگا 188 روپے 18 پیسے پر بند ہوا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 190 کا ہو گیا. رہنما پی ٹی آئی افتخار درانی کی پاناما JIT رپورٹ کے والیوم 10 کو کھولنے کی تجویز. کہا JIT کا والیوم 10 آرٹیکل 5 پر کارروائی میں عدالت کی معاونت کرے گا. بین الاقوامی سازش کی پوشیدہ کڑیاں بھی مل جائیں گی. یہ قدم اٹھانے کا وقت بھی یہی ہے. FIA کی لاہور میں کارروائی. امریکی کمپنی سے لاکھوں ڈالرز کا فراڈ کرنے والا اشتہاری ملزم رستم علی گرفتار. ملزم نے امریکی خاتون اور ساتھیوں کے ساتھ انگلینڈ، آسٹریلیا اور امریکہ میں جعلی آرڈر کی مد میں $7.5 لاکھ کا سامان فروخت کیا. یوکرین پر حملے کی سزا. UN جنرل اسمبلی نے روس کی انسانی حقوق کونسل کی رکنیت معطل کر دی. امریکہ نے یوکرین پر حملے کو جواز بنا کر روس کے خلاف قرارداد پیش کی. قرارداد کے حق میں 93 اور مخالفت میں 24 ووٹ پڑے. سعودی صحافی جمال خاشقجی کے قتل کا مقدمہ سعودی عرب میں چلے گا. ترکی نے کیس سعودی عدالت میں منتقل کر دیا.
جمال خاشقجی کو 2018 میں استنبول کے سعودی سفارت خانے میں قتل کیا گیا تھا۔ ہماری ٹیم نے بہت اچھی پرفارمنس دی ہے، اچھے کھیلے ہیں لڑکے، فائٹ کرتے ہوئے نظر آئے۔ ہماری پاکستان کی بیٹنگ لائن اپ بہت تگڑی بیٹنگ لائن اپ ہے۔ لالا کے سیاست میں آنے کا کوئی ہے؟ نہیں، میرا تو ابھی تک کوئی پلان نہیں ہے۔ سیاست میں آنے کا کوئی ارادہ نہیں، سابق کپتان شاہد آفریدی کا اعلان۔ آسٹریلیا کے خلاف قومی ٹیم کی پرفارمنس تسلی بخش قرار دی، کہتے ہیں پہلے پاکستان کو بولرز میچ جتواتے تھے، اب بیٹنگ بھی تگڑی ہے، بلے باز پانسا پلٹ سکتے ہیں، ہارڈ ہٹنگ کا الگ کوچ مقرر کرنے کی تجویز دے دی۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,34,800 روپے ہو گئی، 10 گرام سونا 1,15,570 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,283 درہم، 1 ملی گرام سونا 22 فلس کا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔